अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आज हम एक ऐसी आयत पर बात करने जा रहे हैं जिसका पैगाम इतना ताकतवर है कि वो आपको अपनी जिंदगी के बारे में दोबारा सोचने पर मजबूर कर देगा। क्या आपने कभी सोचा है कि अल्लाह ने अंबिया को कैसे मुंतखब किया, और अगर वो अंबिया गलती करते तो क्या होता? क्या आप जानते हैं कि अगर ये अंबिया भी शिर्क करते तो इनके सारे अमाल ज़ाया हो जाते? और ये बात सिर्फ अंबिया तक महदूद नहीं, बल्कि आप और मैं भी इस आजमाइश का शिकार हो सकते हैं। आज हम सूरह इनाम की आयत 86 से 90 की तफसीर करेंगे और आपको बताएंगे कि ये आयत किस तरह हमारी जिंदगी को बदल सकती है। लेकिन इस राज को जानने के लिए आपको वीडियो देखनी होगी। क्या आप तैयार हैं? ये वीडियो आपकी सोच को हमेशा के लिए बदल सकती है। आयत 86। और हमने इस्माइल, यसी, यूनुस और लूत को भी हिदायत दी, और हमने इन सब को जहां वालों पर फजीलत दी। इस आयत में 4 अंबिया अलैहिस्सलाम के इस्माए गिरामी बयान हुए हैं, जिन्हें अल्लाह ताला ने अपने वक्त की अक़वाम की तरफ नबी बनाकर भेजा और इन्हें खास मकाम व मर्तबा अता फरमाया। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे थे, जो सबर, अतायत और कुर्बानी में बेमिसाल थे। हजरत यसी अलैहिस्सलाम हजरत इलियास अलैहिस्सलाम के बाद बनी इसराइल की तरफ मबूस किए गए, और इनका जिक्र कुरान में कई मकामात पर आया है। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम वो नबी हैं जो अपनी कौम से नाराज होकर चले गए और मछली के पेट में आजमाइश में डाले गए, मगर अल्लाह ने इनकी तौबा कबूल फरमा ली। हजरत लूत अलैहिस्सलाम हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भतीजे थे, जो कौम लूत की तरफ नबी बनाकर भेजे गए, जिन्होंने बदकारी की राह अपनाई थी। आखिर में अल्लाह ताला फरमाते हैं, और हमने इन सब को जहान वालों पर फजीलत दी, यानी इंसान अंबिया को अपने वक्त के तमाम लोगों पर बुलंद मुकाम दिया, इन्हें नबूवत अता की और अपनी रज़ा और कुर्ब से नवाजा। ये आयत हमें अंबिया के अजीम मर्तबे और अल्लाह की इन पर खास अनायत का पता देती है। आयत 87। और इनके अबा, इनकी औलाद और इनके भाइयों में से भी कईयों को हमने चुन लिया, और हमने इन्हें मुंतखब किया और इन्हें सीधे रास्ते की तरफ हिदायत दी। वो अजीम हस्तियां जिन्होंने अल्लाह के पैगाम को लोगों तक पहुंचाया, जिन्होंने आजमाइशें झेली, कुर्बानियां दी और हक की राह में सब कुछ लुटा दिया। पिछली आयत में हजरत इस्माइल, हजरत यसी, यूनुस और लूत अलैहिस्सलाम जैसे बरगज़ीदा नबियों का जिक्र हो चुका, मगर क्या सिर्फ यही हस्तियां मुंतखब हुई? बात सिर्फ इन नबियों पर खत्म नहीं होती। अल्लाह फरमा रहा है कि इनके अबा, इनकी औलाद और इनके भाइयों में से भी ऐसे लोग थे जिन्हें हमने चुन लिया। अब आप सोचें, ये इंतखाब किस बुनियाद पर था? क्या ये विरासत थी या इनके अमाल? इस इंतखाब की बुनियाद तकवा, इखलास और अल्लाह की मर्जी पर है। फिर फरमाया, हमने इन्हें सीधे रास्ते की तरफ हिदायत दी, यानी दीन हक, तौहीद और वो रास्ता जो अल्लाह की रज़ा और जन्नत की तरफ ले जाता है। ये आयत वाज़िया करती है कि हिदायत अल्लाह के इख्तियार में है, और वो अपने खास बंदों को चुनकर नबूवत और रहनुमाई के असीम मनसब पर फाइज करता है। आयत 88। ये अल्लाह की हिदायत है, वो अपने बंदों में से जिसे चाहे इसके जरिए हिदायत देता है, और अगर वो शिर्क करते तो जो कुछ वो अमल करते रहे थे सब ज़ाया हो जाता। अब तक जो कुछ आपने पढ़ा, अंबिया, उनकी नस्लें, उनके भाई, उनकी हिदायत, ये सब कुछ था अल्लाह की तरफ से एक खास इंतखाब। मगर अब अल्लाह ताला एक जबरदस्त राज खोलता है, एक ऐसी हकीकत जो दिल को झंझोर देती है। ये जो कुछ भी तुमने सुना, ये सब कुछ अल्लाह की हिदायत है। वो हिदायत जिसे हासिल करना कोई आसान बात नहीं। ये इल्म, ये कुर्ब किसी की मेहनत या हस्बो नसब की वजह से नहीं, बल्कि अल्लाह जिसे चाहे अपने बंदों में से चुन लेता है। तो सवाल ये पैदा होता है कि हम उस चाहत में आ सकते हैं? क्या हम अल्लाह की नजर में इंतखाब में आ सकते हैं? तब आयत का दूसरा हिस्सा चौंका देता है।
یہ وہی انبیاء ہیں، وہی برگزیدہ ہستیاں، لیکن اللہ فرما رہا ہے اگر یہ بھی شرک کرتے تو کیا ہوتا؟ تو ان کے سارے اعمال برباد ہو جاتے۔ سوچئے اگر اللہ کے نبی جنہیں اس نے خود چنا، جنہیں ہدایت دی، اگر وہ بھی شرک کرتے تو ان کے اعمال ضائع ہو جاتے، تو پھر ہم کون ہیں؟ ہم کیسے محفوظ ہو سکتے ہیں اگر ہم توحید سے ہٹ جائیں؟ یہ آیت صرف ایک بیان نہیں، یہ ایک وارننگ ہے، ایک گھنٹی ہے جو دل میں بجنی چاہیے۔ یہ آیت ہمیں توحید کی عظمت اور شرک کی ہلاکت خیزی کا احساس دلاتی ہے۔ آیت 89، یہ وہ لوگ ہیں جنہیں ہم نے کتاب، حکمت اور نبوت عطا کی، پھر اگر یہ مکہ کے لوگ اس سے انکار کرتے ہیں تو ہم نے ایسے لوگوں کو ان کا ذمہ دار بنایا ہے جو انکار کرنے والے نہیں ہیں۔ یہ آیت اعلان نہیں، اعزاز ہے۔ یہ ان برگزیدہ ہستیوں کی شان ہے جن کا ذکر مسلسل پچھلی آیات میں ہوتا آ رہا ہے۔ اب اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کی شان کو بے عظیم الفاظ میں سمیٹتا ہے۔ کتاب جس کا مطلب اللہ کا کلام، حکمت جس کا مطلب فہم و دانائی، نبوت جس کا مطلب اللہ کی طرف سے چنا جانا۔ سوچیں وہ کون لوگ تھے جنہیں اللہ نے یہ 3 عظیم نعمتیں عطا فرمائی، وہی جنہیں ہم انبیاء کہتے ہیں اور جن کے قدموں کے نشان پر بھی جنت کی خوشبو آتی ہے۔ لیکن پھر آیت میں ایک موڑ آتا ہے۔ اگر یہ لوگ یعنی اہل مکہ جن کے سامنے قرآن، رسول اور حق آ چکا، اگر یہ انکار کرتے تو کیا اللہ کا پیغام رک جائے گا؟ کیا نبوت کا سلسلہ بند ہو جائے گا؟ کیا ہدایت کا نور بجھ جائے گا؟ ہم نے اس پیغام کا بوجھ ان لوگوں کے سپرد کر دیا ہے جو کبھی انکار نہیں کریں گے۔ یہ آیت ایک زبردست روحانی سوال چھوڑ جاتی ہے۔ اگر ہم ہدایت کو ٹھکرا دیں تو اللہ کا پیغام نہیں رکے گا، بس ہم بدل دیے جائیں گے۔ آیت 90، یہ وہ لوگ ہیں جنہیں اللہ نے ہدایت دی تو آپ ان کے راستے کی پیروی کریں۔ کہہ دیجئے میں تم سے اس دعوت پر کوئی معاوضہ نہیں مانگتا، یہ تو صرف تمام جہان والوں کے لیے ایک نصیحت ہے۔ اب غور سے سنیے، پچھلی تمام آیات میں اللہ نے ایک نبی کا ذکر کیا، ان کی عزت و عظمت بیان کی، ان کے انتخاب کو ظاہر کیا، ان کی ہدایت، ان کی نبوت اور ان کی قربانیوں کو سراہا، اور اب جیسے ایک راز افشاں اڑا ہو۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ سب وہی لوگ ہیں جنہیں اللہ نے ہدایت دی، لیکن رکیے یہاں بات ختم نہیں ہوتی۔ اب مخاطب کون ہے؟ اللہ کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور اللہ ان سے کیا فرما رہا ہے؟ تو آپ بھی انہی کی ہدایت کی پیروی کریں۔ سبحان اللہ، سوچیں جن انبیاء کی پیروی کرنے کا حکم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیا جا رہا ہے، ان کا مقام کیا ہوگا، اور پھر نبی کریم کی اتباع کا مقام کیا ہوگا۔ پھر فرمایا یعنی تم یہ نہ سمجھو کہ میں تم سے کسی دنیاوی فائدے، مال یا شہرت کے لیے کچھ کہہ رہا ہوں، نہیں، یہ دعوت مخلص ہے، خالص ہے، بے غرض ہے، اور آخر میں ایک دھڑکن سی آتی ہے۔ یہ قرآن، یہ دعوت، یہ ہدایت تو تمام جہانوں کے لیے نصیحت ہے، نہ کسی خاص قوم کے لیے، نہ کسی زمانے کے لیے محدود، بلکہ ہر انسان، ہر دل، ہر سوچ کے لیے۔ یہ آیت گویا ایک آئینہ ہے جس میں اللہ ہمیں دیکھنے پر مجبور کرتا ہے کہ ہم ان ہدایت یافتہ لوگوں کے نقش قدم پر چلنے والے ہیں یا ان لوگوں میں شامل ہو رہے ہیں جن کے لیے اللہ نے فرمایا اگر یہ انکار کریں گے تو ہم دوسرے لوگوں کو چن لیں گے۔ یہ صرف ایک آیت نہیں، ایک ندا ہے، ایک دعوت ہے، اور شاید ایک آخری موقع۔ تو دوستوں، آپ نے دیکھا کہ اللہ کی ہدایت کیسے منتخب بندوں کے دلوں میں جگہ پاتی ہے اور وہ کیسے ان کے لیے راستہ روشن کرتی ہے۔ ہم نے یہ بھی جانا کہ اگر انبیاء بھی اللہ کے پیغام کو ترک کر دیتے تو ان کے تمام اعمال ضائع ہو جاتے، اور یہ صرف انبیاء تک محدود نہیں، یہ ایک سبق ہے جو ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ ہدایت کا راستہ صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ لیکن سوال یہ ہے، ہم میں سے کتنے لوگ اس ہدایت کو قبول کرتے ہیں کہ ہم اللہ کے راستے پر چلنے کے لیے تیار ہیں؟ آج کی یہ آیات ہمارے لیے ایک تنبیہ ہے اور ایک موقع ہے کہ ہم اپنی زندگیوں میں اللہ کی ہدایت کو جگہ دیں،
تو کیا آپ تیار ہیں کہ آپ اپنی زندگی میں اللہ کی ہدایت کو تسلیم کرنے کے لیے تیار ہیں؟ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی میں اللہ کی ہدایت اور کامیابی ہو تو اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے ساتھ اس سفر میں شامل ہو جائیں۔ اللہ ہمیں اپنی حفاظت میں رکھے، آمین۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ مزید ایسی ویڈیوز دیکھ سکیں۔ اللہ حافظ۔